أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال رجل لا تصدقن بصدقة فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق إلى آخر الحديث رواه البخاري. یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. لمبی حدیث ہے، میں نے ابتدائی حصہ صرف کچھ الفاظ آپ لوگوں کے سامنے پڑھے ہیں. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو کتاب الزکات کے اندر ذکر کیا ہے، اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس حدیث کو ذکر کیا ہے کتاب الزکات کے اندر. محترم حضرات، صدق و خیرات جو ہے مستحق لوگوں کو دینا چاہیے، جو اس کے مستحق ہوں ان کو صدقہ و خیرات دینا چاہیے. لیکن اگر غلطی سے آپ کا صدقہ، آپ کا خیرات یا آپ کی زکوٰۃ غیر مستحق کے ہاتھوں میں پڑ جائے، آپ کی نیت ٹھیک تھی، آپ کی نیت صحیح تھی، بھول چوک سے آپ کا صدقہ، آپ کا خیرات، آپ کی زکوٰۃ غلط آدمی کے ہاتھوں میں چلا گیا، تب بھی آپ کی نیت کے اوپر آپ کو اجر ملے گا، آپ کو ثواب ملے گا، ایسا نہیں کہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا. اور کبھی کبھار تو ایسا ہو جاتا ہے کہ ہم کوئی کام کرتے ہیں، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ اس کام سے اتنا فائدہ ہو جائے گا. ہم وہ کام نیکی سمجھ کر اچھائی کی نیت سے کرتے ہیں، اور کرتے بھی رہنا چاہیے نیکیوں والا کام، لیکن اندازہ نہیں ہوتا کہ اتنا اچھا ہو جائے گا یا اس کا رزلٹ اتنا اچھا نکلے گا، مگر اس کا رزلٹ اللہ رب العالمین بڑا بہترین کر دے گا. جیسے ایک واقعہ میں سناؤں، دراصل یہ حدیث جو میں آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں ایک واقعہ ہے، واقعہ یہ ہے، گزرے ہوئے وقت کا ہے، گزری ہوئی امت کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی تھا، اس نے کیا کیا، اس نے کہا کہ میں آج رات ضرور صدقہ کروں گا، رات میں میں صدقہ کروں گا، رات میں میں خیرات بانٹوں گا. تو اس نے کیا کیا، وہ صدقہ لے کر کے نکلا، صدقے کی جو چیز تھی، جو رقم تھی، وہ رات میں لے کر کے نکلا، اور لے جا کر کے اس نے وہ صدقہ ایک آدمی کو دیا. اس کو نہیں پتا یہ آدمی کون ہے، اس نے سمجھا یہ ضرورت مند ہے، اس لیے رات میں ادھر ادھر گھوم رہا ہے اور یہ لگتا ہے ضرورت مند ہے، اس کو دے دیا صدقہ. بعد میں اس کو پتا چلا کہ وہ چور تھا، جس کو صدقہ اس نے دے دیا رات کو، وہ کون تھا، چور تھا. صبح جب لوگوں کو پتا چلا تو لوگ کہنے لگے، یہ لو دیکھو، یہ تو چور پر صدقہ کر کے چلے ہیں، چور کو صدقہ دے دیا، چور کو صدقہ دے دیا. لیکن یہ آدمی کی نیت ٹھیک تھی، اس آدمی نے اچھی نیت سے دیا تھا، اس کو کیا پتا تھا کہ وہ چور ہے. اس نے پھر بھی اللہ کا شکر ادا کیا، اس نے کہا اللہ تیرا شکر ہے، لیکن آج رات میں پھر دوبارہ صدقہ کروں گا، آج رات میں دوبارہ پھر صدقہ کروں گا. پھر صدقے کی رقم لے کر کے نکلا بیچارہ، صدقے کی رقم لے کر کے نکلا تو ایک عورت مل گئی، اور اس نے کیا کیا، اس عورت کو وہ صدقہ دے دیا. بعد میں اس کو پتا چلا کہ وہ عورت تو بدکار عورت تھی، زناکار عورت تھی. پھر لوگ صبح کہنے لگے، یہ لوگ اپنے صدقے کی رقم یہ ایک ذرا کار کو دیا ہے، بدکار عورت کو، غلط عورت کو دیا ہے. اس پر بھی اس نے اللہ کا شکر ہی ادا کیا، اس نے کہا اللہ تعالیٰ شکر ہے، لیکن آج رات پھر میں صدقہ کروں گا، میں صدقہ پھر سے کروں گا، پھر میں صدقہ کروں گا. اس نے کیا کیا، پھر رات کو اٹھا اور نکلا رقم لے کر کے، اور جا کر ایک آدمی کے حوالے کیا، پھر رات میں کسی کو دیا. بعد میں اس کو پتا چلا کہ وہ آدمی تو بڑا مالدار ہے، جس کو آج رات میں دے کر کے آیا ہوں وہ آدمی تو بہت مالدار آدمی ہے نا، اس کو صدقے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بڑا مالدار آدمی ہے، اس کو میں صدقہ دے آیا. لوگ کہنے لگے، یہ لو دیکھو، مالدار آدمی کو صدقہ کر کے چلے آئے. اس پر بھی اس آدمی نے اللہ کا شکر ادا کیا، کہا کہ اللہ تیرا شکر ہے، صدقہ تو میں نے کیا نا، میری نیت تھی صدقہ کرنے کی، سو میں نے صدقہ کر دیا. بہرحال کیا ہوا کہ اب کیا ہوا کہ ایک چور کو اس نے صدقہ کر دیا، ایک بدکار عورت کو صدقہ کر دیا، ایک مالدار عورت کو صدقہ کر دیا. دیکھنے میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تینوں رانگ جگہ پر اس نے صدقہ کیا، غلط جگہ پر، ہے نا، غیر مستحق لوگوں کو دے دیا اپنا صدقہ، اپنی خیرات. لیکن کیا ہوا کہ اس کو پھر خواب آیا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا، اس کو خواب آیا. اس کو خواب کیا آیا، خواب میں اس کو بتلایا گیا کہ تمہارا صدقہ جو ہے قبول کر لیا گیا ہے، تمہارا صدقہ جو ہے قبول کر لیا گیا ہے نا، اور
قبول ہی نہیں کیا گیا بلکہ ایک بہت بڑی بات ہو گئی اس کے صدقے کے ذریعے سے جو اس نے سوچا بھی نہیں تھا. اب آپ دیکھیے اس نے اچھائی کی نیت سے صدقہ کیا تھا لیکن جو سوچا نہیں تھا وہ بھی ہو گیا. ہوا یہ کہ حدیث کے اندر جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تیرا صدقہ جو تم نے چور پر کیا, چور کو جو تم نے صدقہ کیا شاید اس کی وجہ سے وہ چوری کرنے سے باز آ جائے, چوری کرنے سے رک جائے. کیونکہ چور چوری کیوں کرنے کے لیے نکلتا ہے؟ رقم کے لیے. اور جب رقم آلریڈی اس کو مل گئی تو وہ چوری نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے دے کہ اب وہ رقم اس کے پاس آ گئی, اس رقم سے وہ کچھ کر سکتا ہے, چوری چھوڑ دے. کتنی اچھی بات ہو گئی, اس نے سوچا بھی نہیں تھا, اتنی اچھی بات ہو گئی. اور پھر کہا گیا کہ دوسرا صدقہ جو تو نے بدکار عورت کو دیا وہ شاید توبہ کر لے, اپنی بدکاری سے باز آ جائے, ہے نا. وہ بھی بدکار عورت کیوں بدکاری کرتی ہے؟ پیسوں کے لیے. اب اس کو جب پیسہ مل گیا, رقم مل گئی, تو وہ بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے, وہ بھی توبہ کر لے, اپنی بدکاری سے باز آ جائے. اور مالدار آدمی کو جو تم نے صدقہ کیا تو اس کی وجہ سے اس کو یہ توفیق ملی, سوچنے کی یہ صلاحیت اور دماغ کے اندر یہ بات آئی کہ دیکھو ایک آدمی مجھ کو صدقہ کر کے جا رہا ہے اور میں خود مالدار ہو کر کے صدقہ نہیں کر رہا, میں نے صدقے کی رقم لے لی لیکن میں خود کسی پر صدقہ نہیں کر رہا ہوں, حالانکہ میں صدقہ کر سکتا ہوں, اللہ نے مجھے نوازا, اللہ نے مجھے دیا. تو اس کے دل پر ابھی ایک ٹھیس سی پہنچی, اللہ تعالیٰ نے سوچنے کی اس کو ایک صلاحیت دی, ہے نا, ایک نصیحت اس کو حاصل ہوئی کہ ایک غیر آ کر مجھے صدقہ دے کر کے جا رہا ہے جبکہ میں خود دوسروں کو صدقہ دے سکتا ہوں. تو آپ دیکھیے اس واقعے کے اندر ایک آدمی کی نیت کی بنیاد پر اس کو اجر و ثواب اللہ رب العالمین نوازتا ہے. اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے بعض واقعات سے کہ ہم نیکیاں کرتے جاتے ہیں, ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ نیکی کتنے لیول تک پہنچ جائے گی, اور اللہ رب العالمین اس اونچائی تک اس نیکی کو پہنچا دیتا ہے جہاں تک ہم سوچتے بھی نہیں. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والا ہے.